عبادت میں ریاضت جب کا واسطہ دیتا ہوں فرما دے کرم مولا. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، البدور السافرہ میں حضرت علامہ جلال الدین سیوطی شافعی علیہ رحمت اللہ القوی نقل کرتے ہیں کہ سرور کائنات شاہ موجودات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے کہ قیامت کے دن اللہ عز و جل کے عرش کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا. تین شخص اللہ عز و جل کے عرش کے سائے میں ہوں گے. عرض کی گئی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، وہ کون لوگ ہوں گے؟ ارشاد فرمایا، نمبر ایک، وہ شخص جو میرے امتی کی پریشانی دور کرے. نمبر دو، میری سنت کو زندہ کرنے والا. نمبر تین، مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھنے والا. یا الہی، گرمی محشر سے جب بھڑکے بدن، دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، حضرت سیدنا شیخ ابو عبداللہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی والدہ نے ایک مرتبہ اپنے شوہر کو مچھلی لانے کے لیے کہا. اب شیخ کے والد بازار گئے اور اپنے بیٹے یعنی ابو عبداللہ کو بھی ہمراہ لے گئے. اب بازار سے جب مچھلی خریدی تو مزدور کو تلاشا تاکہ وہ مچھلی کو گھر پہنچا دے. اب ایک مزدور ملا تو اس نے مچھلی سر پر اٹھا لی اور ساتھ ساتھ چلنے لگا. راستے میں مؤذن کی آواز آئی تو اس مزدور لڑکے نے کہا کہ نماز کے لیے مجھے طہارت کی حاجت ہے اور اذان ہو رہی ہے، اگر آپ راضی ہوں تو میرا انتظار کر لیں ورنہ اپنی مچھلی لے جائیں. اتنا کہہ کر اس نے مچھلی وہیں پر چھوڑی اور مسجد چلا گیا. اب شیخ کے والد کہنے لگے کہ اس لڑکے کا، اس مزدور کا اللہ تعالی پر اتنا توکل ہے تو ہمیں تو بدرجہ اولا توکل کرنا چاہیے. چنانچہ انہوں نے بھی مچھلی وہیں پر چھوڑی اور مسجد کا رخ کیا. فرماتے ہیں کہ ہم لوگ جب نماز پڑھ کے مسجد سے نکلے تو مچھلی اپنی جگہ پر موجود تھی جسے اس مزدور نے اپنے سر پر اٹھایا اور ہم اس طرح گھر تک جا پہنچے. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، اس حکایت میں بہت سے سیکھنے کے لیے مدنی پھول ہیں. پہلی بات تو نماز کی اہمیت، کہ وہ دور کیسا دور تھا کہ انسان اپنے کام کاج پر نماز کو فوقیت دیتا تھا. تبھی تو اس مزدور نے کہا نا کہ مجھے نماز پڑھنی ہے، آپ
چاہیں تو مچھلی لے جائیں یا کسی اور کو لے جائیں، مجھے نماز پڑھنی ہے. پھر دوسری بات یہ کہ اللہ تعالیٰ پر اس کا توکل کتنا مضبوط تھا کہ میرا رب چاہے گا تو مجھے روزی ملے گی، اگر میں رب تعالیٰ کی نافرمانی کروں گا اللہ تعالیٰ نہ چاہے تو مجھے روزی نہیں ملے گی. اس طرح توکل مضبوط ہوتا تھا. اس میں درس عبرت ہے ان اسلامی بھائیوں کے لیے جو روزی روٹی کے معاملات میں ایسے مصروف ہو جاتے ہیں کہ نماز با جماعت تو درکنار، جماعت کے علاوہ تنہا بھی نماز نہیں پڑھتے. یاد رکھیے، پھر ایسے لوگوں سے جب کہا جاتا ہے نماز کے حوالے سے تو جواب ملتا ہے کہ جناب ہم تو اپنے بیوی بچوں کے لیے روزی کما رہے ہیں، یہ بھی تو عبادت ہے. میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائی، آپ کو کس نے کہہ دیا کہ ایک عبادت کی وجہ سے دوسری عبادت کو چھوڑ دیا جاتا ہے؟ تو اس دلیل کی بنا پر تو جو شخص نمازیں پڑھتا ہو اور رمضان کے روزے رکھنے سے معاذ اللہ انکار کر دے کہ میں تو نمازیں پڑھتا ہوں، عبادت کرتا ہوں، رمضان کے روزے کیسے رکھوں، تو وغیرہ وغیرہ، تو یہ نفس اور شیطان کا دھوکہ ہے. اگر کام کرنا ہو تو کرنے کے لیے راہیں بہت، اور اگر کام نہ کرنا ہو تو نہ کرنے کے بہانے بھی ہزاروں ہیں. مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے رب عز و جل کی فرما برداری کے کاموں میں لگ جائیں، ہم اپنے رب کی نافرمانی کے کام کر کے خود کو سامان جہنم بننے سے بچائیں. تو اور تیسرا جو سبق تھا توکل کے حوالے سے، میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، توکل کے فوائد بے شمار ہیں. عبادت کا اتنا اہم بیج یہ ہماری نظروں سے اوجھل ہے. کسان جب بیج لے کر آتا ہے اور کھیتوں میں ان کو بوتا ہے تو وہ اپنا ایک بھی بیج ضائع نہیں ہونا دیتا. ہم کیسے لوگ ہیں کہ ہم اپنے عبادت کے بیج ضائع ہونے دے رہے ہیں؟ کتنی ہی نیکیاں ایسی کہ جن کو کرنا مشکل نہیں ہے، کوئی دھوپ میں نہیں کھڑا ہونا پڑتا، کوئی اس کے لیے طویل پیدل نہیں چلنا پڑتا، صرف اور صرف اپنا ایک مائنڈ سیٹ، اپنا ذہن تبدیل کرنا ہے، مدنی ذہن اختیار کرنا ہے، اپنا رویہ چینج کرنا ہے اور دل میں جو یقین ہے اس کو بٹھانا ہے، تو یہ توکل کی صفت ہمیں حاصل ہو جائے گی. اور اس کی عملی مشق کے لیے میں آپ کو دعوت پیش کرتا ہوں کہ آپ تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہوں، آپ کو ایسے ایسے اسلامی بھائیوں کی صحبت ملے گی کہ آپ توکل کے ساتھ ساتھ دیگر بہترین اوصاف بھی اپنی ذات کے اندر محسوس کریں گے. ایک بزرگ رحمتہ اللہ تعالی علیہ کے بارے میں منقول ہے کہ وہ روزی طلب کرنے کا ارادہ لے کر گھر سے نکلے، ایک جنگل میں سے گزرے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک جانور بہت موٹا تازہ بیٹھا ہوا ہے، نہ ہاتھ نہ پاؤں، آنکھوں سے بھی اندھا. اب ہاتھ پاؤں نہیں ہے، اب آنکھوں سے بھی اندھا اور فربا ہے ٹھیک ٹھاک. اب وہاں بیٹھ کے حیرت سے سوچنے لگے کہ یہ کیا مسئلہ ہے، یہ بڑا ترتازہ دکھائی دیتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں آج بیٹھوں گا اور دیکھوں گا کہ یہ جو اپاہج جانور ہے، لومڑی تھی وہ، تو کس طرح اپنا رزق پاتی ہے. بظاہر تو کوئی ذریعہ نہیں ہے، نہ یہ چل سکتی ہے، نہ دیکھ سکتی ہے، نہ یہ کسی شکار کی طرف ہاتھ بڑھا سکتی ہے. تو وہ سوچ ہی رہے تھے کہ اتنی دیر میں ایک جگہ سے زمین شک ہوئی اور دو پیالے برآمد ہوئے، ایک میں دودھ بھرا ہوا تھا اور دوسرے میں شہد. اب بزرگ نے دل میں خیال کیا کہ اللہ یہ اس کو کھائے گی کیسے، اس دودھ کو پیے گی کیسے. اچانک کیا دیکھتے ہیں کہ اسی مقام سے، پہاڑ سے، ایک بزرگ بڑی ہی نورانی صورت والے یہ تشریف لائے اور اس لومڑی کے پاس بیٹھ کر دونوں پیالے اس لومڑی کو پلا دیے. جب وہ نورانی چہرے والے بزرگ واپس جانے لگے تو یہ جو بزرگ بیٹھے دیکھ رہے تھے سارا معاملہ، انہوں نے بڑھ کر نورانی چہرے والے کا دامن تھام لیا اور پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ انہوں نے کہا کہ میں اللہ عز و جل کے فرشتوں میں سے ایک فرشتہ ہوں اور یہی خدمت میرے سپرد ہے کہ ہر روز صبح و شام یہاں آؤں اور اس جانور کو پیٹ بھر کر غذا کھلاؤں.
اب یہ سارا معاملہ جب دیکھا کہ جناب اس جانور کے نہ ہاتھ نہ پاؤں آنکھوں سے اندھی، اس کو بھی رب تعالیٰ رزق عطا فرما رہے، ایک فرشتے کی ڈیوٹی لگ گئی، تو وہ کہنے لگے کہ میں روزی تلاش کرنے کہاں جاؤں گا، میں بھی بیٹھتا ہوں۔ اب بیٹھنا شروع کر دیا، پہاڑ پر ایک چشمے کے کنارے بیٹھ گئے اور نماز روزے میں مشغول ہو گئے عبادت میں۔ اب ایک دن، دو دن، سات دن گزر گئے، اب غیب سے کوئی رزق نہیں پہنچ رہا، فاقوں کے سبب کمزور اور نڈھال ہو چکے تھے۔ آخر کار رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی کہ یا باری تعالیٰ اپنی رحمت سے مجھے کوئی لقمہ عنایت فرما دے، اب مجھ میں بھوک برداشت کرنے کی طاقت نہیں ہے، یا میری روح کو قبض کر لے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب ملا کہ اے شخص، تو اپنے ہاتھ پاؤں کو حرکت دے اور روزی طلب کر، میں تجھے تیری روزی عطا کروں گا، خود بھی کھا اور محتاجوں کو بھی کھلا، اگر اسی پہاڑ پر 70 برس تک بیٹھا رہے گا، میں تجھے غذا کا ایک لقمہ یا ایک دانہ بھی نہیں دوں گا۔ اس وقت اس بزرگ کی آنکھیں کھلیں اور پہاڑ سے اتر کر تلاش معاش میں مشغول ہو گئے، جو کچھ کماتے آدھا خود رکھتے، آدھا محتاجوں کو کھلا دیا کرتے تھے۔ میرے میٹھے میٹھے اسلام، آپ نے سنا کہ توکل فقط اس بات کا نام نہیں ہے کہ اپنے گھر میں بیٹھے رہیں اور رزق کا انتظار کرتے رہیں، ہاتھ پاؤں ہلائیے، خود بھی کھائیے اور محتاجوں کو بھی کھلائیے۔ یہ ہے توکل کا صحیح مفہوم کہ اسباب اپنائیے۔ آپ نوکری کیجئے، کاروبار کیجئے، اب آپ کی نوکری میں برکت، آپ کی روزی میں برکت، آپ کے تجارت کا نفع یہ میرے رب عز و جل کے ذمے ہے کہ وہ اس میں کتنا نفع عطا فرماتا ہے۔ ہم یہ نتیجہ کہ ہمیں کتنا نفع ہوگا ہم اپنے رب عز و جل پہ چھوڑ دیں، اسباب اپنانے کی طرف توجہ کریں، اسباب کو چھوڑ کر توکل کے جھوٹے دعوے دار نہ بنیں۔ ایک وظیفہ سنتے ہیں، اکثر ہمیں خرید و فروخت کرنی پڑتی ہے، چنانچہ جب خریداری کی جائے تو اب ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے کہ مجھے اچھی اور اپنی مرضی کے مطابق چیز ملے۔ جب بھی کوئی چیز خریدنی ہو، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیجئے، انشاءاللہ عز و جل وہ چیز اچھی اور آپ کی مرضی کے مطابق ملے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عبادت کے بیج بونے کا ذوق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین، صلی اللہ تعالی علی محمد، صلو علی الحبیب، صلی اللہ تعالی علی محمد۔ عبادت میں، ریاضت میں، تلاوت میں لگا دے دل، رجب کا واسطہ دیتا ہوں، فرما دے کرم مولا۔